अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बहुत दिनों बाद हम लोग मिले हैं और एक टॉपिक जो मेरे जहन में बहुत दिन से दौड़ रहा है वो है डिप्रेशन, एंजाइटी, डर, खौफ, ये सब। तो आज मन हुआ कि चलो फ्री है तो बात किया जाए कुछ इस पर। इंसान जिसके पास हर कुछ होता है, पैसा, इज़्ज़त, शहरत, वो ज़िंदगी की सारी आसाइशें, सारी सारी सहूलतें, सब कुछ, वो सारी सहूलियत सब कुछ उसके पास होती है, लेकिन फिर भी वो इंसान डिप्रेस्ड रहता है, खुश नहीं रहता है, हमेशा ख़ुद को कोसता है और ख़ुद को अपनी नज़रों में इतना गिरा लेता है कि फिर वो चाह कर भी उससे दूर नहीं हो पाता। तो और उसके दिल में एक खाली सापन होता है। वो सोचता है कि मुझे सुकून कहाँ मिलेगा, और वो इस बात पर गौर करता है कि भाई मेरे पास तो सब कुछ है, मेरे पास इज़्ज़त है, दौलत है, शहरत है, मिलियंस ऑफ फॉलोअर है, मेरे एक इशारे पर ट्रेंड चल जाएगा, कुछ भी हो सकता है, लेकिन फिर भी वो दिल से खुश नहीं। कहाँ पर वो वॉइड है, कहाँ पर वो खाली सापन है, कहाँ पर वो एक क्या बोलते हैं, कहाँ पर वो एक खाली जगह है जिसको भरी जाए। ये इसका बहुत सॉल्यूशन बहुत सिंपल है, बट सिंपल सॉल्यूशन में पहुंचने के लिए जो रास्ते हैं वो बहुत डिफ़िकल्ट है, वो बहुत ही उसमें बहुत सारे हिंड्रेंस हैं, और इंसान बहुत कम लोग वहाँ तक पहुँच पाते हैं, और बहुत कम लोग उस मंजिल को तय कर पाते हैं, और वही लोग तय कर पाते हैं, वही लोग उस सेटिस्फैक्शन, उस पीस पर तक पहुंच पाते हैं जो इंसान मुसलसल, जो इंसान लगातार कोशिश करते ही रहता है। और एक वक्त आता है कि वो इंसान बहुत थक जाता है कि असल सुकून, असल पीस, मेंटल पीस, सब कुछ कहाँ पर मिले, और वो इंसान इस खोज में इतना भटक जाता है, उस मेंटल पीस के खोज में, डिस्कवरी में इतना ऑब्सेस्ड या इतना परेशान हो जाता है कि वो क्विट कर देता है, ख़ुद को ही ख़त्म कर लेता है। आई एम टॉकिंग अबाउट सुसाइड। ऐसे बहुत लोग हैं जिनके पास ज़िंदगी की सारी आसाइशें, सब कुछ, सारी चीज़ है, लेकिन फिर भी वो सुसाइड कमिट करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके दिल में मेंटल पीस, सुकून नहीं है। और वो ऐसा नहीं कि वो कोशिश नहीं करते, ऐसा नहीं कि वो मेंटल पीस को पाने के लिए कोई चीज़, कोई काम नहीं कर रहे, मेहनत नहीं कर, बिल्कुल करते हैं, लेकिन फिर भी बीच में इंसान हार जाता है। आपके सामने हम ये चीज़ इसलिए लाए हैं क्योंकि अभी इंसान के पास पैसा भी ना हो, इज़्ज़त भी ना हो, शोहरत भी ना हो, मिडिल क्लास ही हो या गरीब भी हो, मतलब मेरा कहने का मतलब ये सिर्फ अमीर की बात नहीं है, इट्स अ यूनिवर्सल ट्रुथ अभी बन गया है कि ईच एंड एवरी पर्सन, मतलब घर में जो अगर 5 अफराद हैं, किसी 5 फैमिली मेंबर है, तो उसमें से कोई एक इंसान डिप्रेस्ड होगा। सारे इंसान का अलग अलग रीज़न होगा। किसी का रीज़न होगा कि भाई मेरे पास पैसा नहीं है, हमको पैसा कमाना है। किसी का रीज़न होगा भाई हम पढ़ाई करने की कोशिश कर लेकिन हम नहीं पढ़ पाते हैं। किसी का रीज़न होगा मुझे घर से हम खुश नहीं है, फैमिली से खुश नहीं है, हम किसी को खुश नहीं रख पा रहे। यानी 100 आदमी का अलग अलग रीज़न होगा डिप्रेशन का, अकेलापन का।
اور اور اس میں سب سے بڑی جو ریزن ہم مانیں گے، جو کامن ریزن ہے، وہ ہے کہ سوشل میڈیا. مطلب ہم انسان، انکلوڈنگ می، یا اوبیسلی ہر انسان سوشل میڈیا سے جڑا ہوا ہے. ہر انسان جو ہے اپنے مطلب سوشل میڈیا کا جو دور ہے، یہ جو ایرا ہے، یہ اتنے ڈراسٹک چینج اس میں آئے ہیں. 3G 4G 5G، اب پتہ نہیں کب 6G آ جائے. انسان اتنا فاسٹ اس میں چینج ہو گیا ہے کہ اب بچے تک بھی، مطلب ریسنٹ رپورٹس یہ ہے کہ 5 سال کا بچہ ڈپریسڈ ہے. کیوں؟ کیونکہ فون کا ایڈکٹ ہو گیا، سوشل میڈیا کا ایڈکٹ ہو گیا. وہ شارٹ ویڈیو، وہ انسٹاگرام ریل کا، شارٹس ویڈیو کا وہ ایڈکٹ ہو گیا. رائٹ. ہم صرف یہ بات ہے نہیں کہ جو آدمی بہت زیادہ میچیور ہے وہی ڈپریس ہو سکتا. بالکل یہ غلط تھنکنگ ہے ابھی، کیونکہ ابھی جو انسان سوشل میڈیا سے بہت زیادہ ایکسپوزڈ ہے، ہیبیچول ہے، وہ بھی پریشان ہے. تو اس کا جو کیسے ہوگا، یہ انسان کیسے ٹھیک ہوگا؟ اصل بات میں اس کا جو سلیوشن ہے وہ خالی جگہ. ہم ابھی میچیور لوگ سے بات کر رہے ہیں. رائٹ. جو لوگ میچیور ہیں اور وہ لوگ سوچتے ہیں کہ بھائی میرے پاس تو سب کچھ ہے، ہم پڑھائی میں بھی اچھے ہیں، میرے پاس اچھا خاصا عزت، شہرت، مان، پیسہ، سب کچھ ہے. لیکن ایک وہ انسان نہیں ہے جس کے ساتھ ہم اچھے سے بات کر سکیں. کیوں؟ کہ وہ اپنے لائف میں ایسے انسان سے ملا ہے، اپنے زندگی میں ایسے انسانوں سے وہ ملا ہے کہ وہ اس انسان سے، مطلب انسان کو اسے ہمیشہ اس سے دھوکہ ہی ملا ہے. اور وہ یہ بات کے لیے کنونسڈ ہو گیا کہ دیر از نو گڈ پیپل ان دس ورلڈ اینڈ دیر از نو ون دیٹ آئی کین share anything and I can feel that he or she is with me. Right? Trust وہ ٹوٹ گیا ہے اس کے ذہن سے. سو یہ آئی ڈونٹ نو، یہ جو ہم کہہ رہے جا رہے ہیں یہ کتنے لوگوں کے لیے یہ فائدے مند ہوگا یا لابھ دائک ہوگا، آئی ڈونٹ نو. بٹ جو ہم فیل کرتے ہیں، جو ہمیں محسوس ہوا ہے، جو ہمیں لائف میں مدد کیا ہے، اور بھی بہت سارے لوگوں کو کیا ہے، وہ چیز آپ سے ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں. دا الٹیمیٹ لو، دا الٹیمیٹ افیکشن، دا الٹیمیٹ کیئر، دا الٹیمیٹ سکون آف یور لائف، وہ ہے جو آپ کو بنایا ہے. آئی نو بہت لوگوں کو ویئرڈ لگ رہا ہوگا کہ کیا تم یہی تھیسس دینے کے لیے یہ ویڈیو بنا رہا. آئی نو، بٹ دس از دا ہارش ریالٹی کہ جو آپ کو بنایا ہے، چاہے آپ اس کو کسی بھی نام سے پکارے، دیٹ ڈزنٹ میٹر، بٹ جو آپ کو بنایا ہے وہی آپ کو ایکچوئل سکون، ایکچوئل کمفرٹیبل، ایکچوئل پیس دے پائے گا. یہ ورلڈ، یہ پیسہ، یہ عزت، یہ شہرت، آپ کے دوست، آپ کے اسباب حیات زندگی، جو بھی بول لیں، وہ ایکچوئل پیس نہیں دے سکتا. ہم یہ بالکل نہیں بول رہے کہ کسی کی وائفس ہے یا کسی کی امی ابو ہے ان کو سکون نہیں ملے. غلط بات ہے، یہ ہم بالکل نہیں بولے. اللہ سے زندہ قرآن کہ آپ کی وائفس اس لیے ہے آپ کے پاس، اللہ نے آپ کو اس لیے دیا کہ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهِ، تاکہ آپ کے دل میں سکون آئے، تاکہ وہ آپ کے آنکھوں کا ٹھنڈک بنے. دس از دا ریالٹی. اور یہ میرا ماننا ہے، آئی ڈونٹ نو کس کا ماننا ہے کہ نہیں. اللہ کے بعد اور ماں باپ کے بعد، اللہ اور محمد رسول اللہ اور ماں باپ کے بعد اگر کسی کے پاس سکون اگر ملے گا تو وائف ہے اور ہسبینڈ ہے. دس از دا ٹروتھ. اور اگر سکون کی بات ہو جائے تو لائف گزارنے کے لیے انسان کو سب سے زیادہ کسی انسان کی ضرورت ہے تو ان کی وائف ہسبینڈ ہے. یہی ایک الٹیمیٹ لو ہے، کہہ سکتے ہیں، ماں باپ کے بعد. مطلب اس ورلڈ کی بات کر رہے ہیں.
ह्यूमन बीइंग के अंदर। सो इस इंसान के पास ये सब कुछ है, लेकिन उसके पास फिर भी सुकून नहीं, फिर भी उसके पास अपनी लव है, अपनी हयात ज़िंदगी मौजूद है, अपने वालिदैन मौजूद है, भाई है, सब कुछ है, फिर भी वो सुकून का ज़िंदगी नहीं गुजारा। दैट मीन्स कि उसके लाइफ में वो वाइड है, वो खालीपन है, मतलब वो इंसान अपने क्रिएटर से दूर है, अपने बनाने वालों से इतना दूर है कि उसको पीस नहीं मिल रहा। अल्लाह से ज़िंदा कुरान दैट कि सुकून तो तेरे रब, तेरे परवरदिगार के ज़िक्र में ही सुकून है। और बिल्कुल सही बात है। आप ये एक्सपेरिमेंट करके देखिएगा, जो लोग पहले डिप्रेशन, जो लोग दीन से, जो लोग अपने रब से दूर थे, उसके बाद जब उनका रब मिला, अल्लाह सुब्हानहू व तआला मिला, या आपके नज़र में जो आपका रब है, राइट, जो जिस नाम से आप पुकारते हैं, ये वीडियो नॉन मुस्लिम्स के लिए भी है, वो भी किसी रब को पुकारते हैं, राइट, लेकिन हकीकी रब वो है जो हमें बनाने वाला है, जो हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम से पुकारते हैं। आई डोंट नो आप किस नाम से पुकारते हैं। सो मतलब वो इंसान से आप पूछ कर देखिए, हम ये प्रैक्टिकल चीज़ बता रहे हैं, कोई इम्प्रैक्टिकल, कोई फ़िलासफ़ी या कोई आपको थ्योरी नहीं दे रहे। आप उस इंसान से मिलिए या उस सेलिब्रिटी से मिलिए जो अपने लाइफ में हर कुछ था, लेकिन फिर भी वो डिप्रेस था, बट उसको अपना रब उसे मिला, और जब उसे अपना रब मिला उसके बाद उसका लाइफ इतना सुकून दा हो गया, इतना सुकून से भर गया कि वो किसी को एक्सप्रेस ही नहीं कर सकता है, उसके लाइफ कितने सुकून से भरी है। और बहुत सारे ऐसे सेलिब्रिटी हैं जो बहुत ग्लैमरस लाइफ छोड़कर अल्लाह की तरफ आए हैं, और अब वो बयान करते हैं लोगों को कि ए लोगों, सुकून तो अल्लाह के ज़िक्र में ही। और सिर्फ ये सेलिब्रिटी उस सुकून को पाते भी नहीं, मतलब अल्लाह को पहचानते नहीं है, फिर भी इस्टेब्लिश्ड है कि इंसान कुछ भी हो जाए, इंसान, अल्लाह ने जब इंसान को बनाया है तो अल्लाह ने रूह को डाला, हमारे फितरत में है ये चीज़, ये फितरी चीज़ है कि हम उस रब से, उस अल्लाह सुब्हानहू व तआला से रिलेशन कायम करें जो हमें बनाया, जो हमारा क्रिएटर है। यानी इंसान थक हार कर आए, सब कुछ करके आए, ये ज़माने के जो प्रॉब्लम्स है, एक छोटा सा एग्जांपल, एक गरीब इंसान है, गरीब बहुत, जिसके पास महल नहीं, कुछ नहीं है, फैमिली भी नहीं, लेकिन वो लेबर मजदूर करके आता है, और फैमिली है, छोटी सी फैमिली है, जो काम करता है उसी के लिए करता है, राइट। लेकिन वो जब अल्लाह के सामने, वो जब रात में आता है, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाता है, अल्लाह से बात करता है, उसको जो सुकून मिलेगा, और जो शख्स जिसके पास अपार्टमेंट्स हैं, ऑफिसेज हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, सब कुछ है, फैमिलीज है, सब कुछ है, और वो इंसान थक हार कर आता है, खाना खाकर सोता है, उसे नींद नहीं आती, उसको सुकून ही नहीं, क्योंकि वो अल्लाह से बात ही नहीं किया, उसका और अल्लाह से जो रिलेशन है वो बिल्कुल टूट चुका है। तो वो इंसान जो सो रहा है तो वो नींद की गोली लेकर सो रहा है, लेकिन ये इंसान कुछ नहीं है, बट वन थिंग ही हैव और शी हैव होप, हैव ईमान टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला। यानी एंजाइटी, डिप्रेशन से लड़ने का सबसे ज़्यादा, सबसे इफेक्टिव औजार पता है क्या? होप है। होप ही इंसान को इस बीमारी से दूर कर पाएगा। मतलब कितना ये वन ऑफ द वर्स्ट सिचुएशन हम गिवन। एक इंसान है जिसके पास कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, मतलब कि ये बेसिक्स चीज़ नहीं है उसके पास, इतना लूटा हुआ इंसान, लेकिन उसके पास एक होप है
اب وہ اللہ سے کمپلین نہیں کر رہا، وہ اللہ کو بول رہا کہ اللہ آپ نے جس حالت میں رکھا الحمدللہ، اللہ کا شکر کرتا ہے، اور خود کو اور اللہ سے یہ بات کرتا ہے، یا اللہ آپ ہی یہ لائف دیے ہیں، اور آپ ہی اس لائف کو اس زندگی کو گزارنے کا کوئی ذریعہ دیجیے گا، اور بہت سالوں بعد 5 سال 10 سال 20 سال بعد وہ انسان کو دنیا میں ایسی عروج ملتی ہے، ایسا سب کچھ ملتا ہے جو انسان کو چاہیے ہوتا ہے۔ یہ کیوں ہوا؟ کیوں وہ ہوپ کیا اللہ سے؟ یہ ایمان ہے۔ اصل ڈیفینیشن آف ایمان یہ ہے کہ اب اللہ پر، اپنے رب پر اس وقت ایمان، اس وقت بلیو کرتے ہیں جب آپ بہت زیادہ ہی لائف میں پریشان ہو، رائٹ؟ اور ہم تو یہی بولیں گے کہ سکون صرف اس رب کے ذکر میں، یہی ہے کانسیپٹ آف گاڈ، کہ اگر ہم اس حقیقی رب کو پہچان جائے، جو ہمارا رب ہے، جو ہمیں بنایا ہے۔ اور یہ سمجھنا اتنا ہارڈ بالکل نہیں ہے، آپ کو کیسے ہم بتائیں۔ یہ زمین و آسمان، ون آف دا بیسٹ کریشن، ون آف دا ہیویسٹ کریشن آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، جو رب کی طرح واسٹ یونیورس بنا سکتا ہے۔ ایچ اینڈ ایوری تھنگ از پروپورشنیٹ، کوئی چیز کم نہیں ہے، کوئی چیز زیادہ نہیں۔ ارتھ جس ٹیمپریچر میں، جس حالت میں بننی چاہیے تھی، وہ ہر چیز میں مہیا کیا گیا۔ مطلب تھوڑا اگر گریوٹی یہاں سے یہاں ہوتا تو یہ تہس نہس ہوتا۔ اتنا بیلنس سب کچھ۔ بیکٹیریا، رائٹ، جہاں پہ ہوتا ہے، جہاں وہ پیدا ہوتا ہے، وہاں پی ایچ تھوڑا موڑا، اگر ہائیڈروجن کانسنٹریشن تھوڑا یہاں وہاں اگر ہیمپر ہو جائے تو وہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہے کہ ہر کچھ پروپورشن، ہر کچھ پرفیکٹ طریقے سے ہو۔ یہ یونیورس پورا پرفیکٹ طریقے سے چل رہا ہے۔ سو اگر ہم غور فکر کرتے ہیں تو ہمیں یہ ملے گا کہ اگر اس رب جو ہمیں who have created us, if we understand, if we have relationship with that God, with that creator, that eventually the time will come that our heart will fill with love, affection and care and satisfaction. یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے پہچاننا، اور بھی بہت ساری بات کہی جا سکتی ہے، لیکن ابھی کے لیے بس اتنا ہی۔ اور آئی ڈونٹ نو کہ ہم آگے ویڈیو بنائیں گے یا نہیں، ابھی من ہوا اس لیے بنا لیا۔ سو اوکے، آپ اپنا خیال رکھیں، اور آپ ہم نے جو بھی بات کہی ہے آپ اس پر غور کریں، کیا اس میں سچائی یا نہیں، کیونکہ ہم سارے انسان کو اگر خوش رہنا ہے اپنی لائف میں، کسی بھی سچویشن میں، اچھے برے، تو ہمیں اس رب سے لگانا پڑے گا۔ اور آخری میں ہم وہ آیات آپ سے شیئر کرنا چاہیں گے کہ اللہ کہتا ہے سورہ بقرہ میں کہ اے نبی، آپ میرے بندے کو کہہ دیجئے اجیب الدعوۃ اذا دعان، کہ میں اپنے بندے سے سب سے زیادہ قریب ہوں۔ جب میرے بندے مجھے پکارتے ہیں تو میں ان کی پکار کو سنتا ہوں۔ اللہ یہ نہیں کہتے ہیں، اللہ یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ انسان نیک ہے یا بد ہے یا کیا ہے۔ اللہ سیز کوئی بھی انسان، ایچ اینڈ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، وی ہیو ڈگنیفائڈ ایوری چلڈرن آف آدم۔ کوئی بھی انسان چاہے وہ کسی بھی ریلیجن کا ہو، کیسا بھی ہو، کتنا بھی برا کی ہو، کتنا ہی اچھا ہی ہو، اگر وہ دل سے اپنے رب کو پکارے گا تو وہ رب اس کا رپلائی دے گا۔ بٹ ہمیں نہیں پتا کس طریقے سے دے گا، ہی نوز۔ اور آپ اپنے دل سے ایک بار پوچھئے کہ آپ نے کیا اس رب کو ایک بار دل سے پکارا ہے۔ اگر آپ دل سے پکاریں تو آپ کو ڈیفینیٹلی اپنے لائف ٹائم میں فیل ہوگا کہ وہ رب آپ کی بات سنتا ہے، اور آپ سے وہ سب سے تہ دل سے، آپ اس دنیا میں آپ کے ماں باپ، بیوی بچے، سب سے زیادہ وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ بس آخر میں اللہ سے یہ دعا ہے کہ یا رب العالمین، ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بارک اللہ لنا و لکم فی القرآن الحکیم ونفعنا بالآیات والذکر الحکیم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔